الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد، وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ، من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود، لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا، فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام، وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون، وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب، ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب، يوم يسمعون الصيحة بالحق، ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم سراعا، ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون، وما أنت عليهم بجبار، فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. بزرگان محترم، ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، اللہ رب الجلال ہم سب کا تنہا خالق، تنہا مالک، ہم سب کا تنہا معبود برحق ہے، جس نے ہم اور آپ کو اس دنیا کے اندر اپنی بندگی کے لیے پیدا فرمایا، اور ہم اور آپ کی بندگی کو اس دنیا میں ہماری اور آپ کی کامیابی اور کامرانی کا سب سے بہتر راستہ، اور آخرت میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی جہنم سے نجات پا کر اللہ کی جنت میں جانے کا اکیلا اور واحد راستہ قرار دیا ہے. درود و سلام ہو نبی آخر الزمان پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی پر، جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے خیر کا معلم بنا کر بھیجا، اپنا رسول بنا کر بھیجا، رہتی دنیا تک انسانوں کے لیے اسلامی تعلیمات کا عملی نمونہ بنا کر بھیجا، جنہوں نے امت کو یہ سکھایا بتلایا کہ ہمارا ایمان کیسا ہونا چاہیے، ہماری عبادتوں کا طریقہ کیا ہونا چاہیے، ہمارے معاملات کیسے صاف و شفاف ہونے چاہیے، ہمارا اور آپ کا اخلاق اور کردار کس قدر مثالی ہونا چاہیے. مختصر یہ کہ ہمیں اس دنیا کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ کا بندہ کیسے بننا چاہیے، اور کیسے بندے اللہ تعالیٰ کے مثالی بندے بنتے ہیں، یہ تمام باتیں سکھانے کے لیے بھیجا، اور جنہوں نے یہ ساری باتیں ہم اور آپ کو سکھلائی اور بتلائی ہیں. حاضرین جمعہ، دین اسلام میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم اور آپ کو بہت ساری تعلیمات دی ہیں، بہت سارے احکام اللہ تعالیٰ نے ہمیں دیے ہیں. ان میں سے بہت ساری باتوں کا تعلق عقیدے سے ہے کہ ہمیں کیا عقیدہ رکھنا چاہیے، ہمارا ایمان کیسا ہونا چاہیے، اور بہت ساری چیزیں عبادات سے متعلق ہیں کہ کون کون سی عبادتیں ہمیں کرنی چاہیے اور وہ عبادتیں کیسے کرنی چاہیے.
اسلام نے ہمیں یہ بھی سکھایا ہے کہ ہمارے اور آپ کا اخلاق کیسا ہونا چاہیے، عادات و اطوار، ہمارے اور آپ کی صبح و شام اور معمولات زندگی میں ہمیں کن آداب کا پابند ہونا چاہیے۔ وہیں اسلام نے ہم اور آپ کو ایک بہت بڑا باب یہ بھی سکھایا ہے کہ ہم دوسروں کے ساتھ جب معاملہ کرتے ہیں، لوگوں کے ساتھ، چاہے ہم انسانوں کے ساتھ معاملہ کریں یا انسانوں سے آگے بڑھ کر یہاں دیگر جو مخلوقات، جانور، جاندار ہمارے اطراف و اکناف ہیں، پائے جاتے ہیں، ان تمام کے ساتھ ہمارا اور آپ کا معاملہ کیسا ہونا چاہیے، اسلام نے یہ سب کچھ ہم اور آپ کو سکھایا ہے۔ حاضرین گرامی، اسے ہم معاملات کہتے ہیں جو ایک انسان اپنے علاوہ دوسروں کے ساتھ کرتا ہے۔ انسان کے معاملات انسانوں کے ساتھ طرح طرح کے ہیں۔ انسان رشتے ناطوں کے حوالے سے اپنوں کے ساتھ کئی قسم کے معاملات رکھتا ہے۔ میاں بیوی کے اپنے معاملات ہیں، اولاد اور والدین کے معاملات ہیں، بھائی بہن کے معاملات ہیں، رشتے ناطے، چچا، پھوپھی، خالہ، ماموں، اور اس کے ساتھ مختلف رشتوں سے ہمارے اور آپ کے بھائی بہن، ہمارے اور آپ کے ددیال، ہمارا اور آپ کا ننیال، یہ ہمارے اور آپ کے خونی رشتے۔ ایک تو ان سب کے ساتھ طرح طرح کے ہمارے معاملات ہوتے ہیں، اور ان سے آگے بڑھ کر سماج کے عام افراد کے ساتھ ہمارے معاملات ہوتے ہیں۔ ہم کسی کے پڑوسی ہیں، ہم کسی دکاندار کے گاہک ہیں یا کسی گاہک کے لیے دکاندار ہیں، یا تو ہماری اور آپ کی کوئی فیکٹری ہے جس کے ہم مالک ہیں، یا پھر ہم کسی کی فیکٹری میں نوکری کرتے ہیں، ہم اور آپ تجارت کے معاملے میں لین دین کرتے ہیں، ہم اور آپ مختلف حوالوں سے پیسوں کا لین دین کرتے ہیں۔ اسلامی شریعت ہم اور آپ کو یہ بتاتی ہے کہ یہ جو ہمارے معاملات ہیں، اسلام تو یہاں تک کہتا ہے کہ انسان تو انسان ہے، دوست تو دوست، اگر آپ کا دشمن بھی ہے، آپ کے اپنے دشمن کے ساتھ دشمنی کے جو معاملات ہیں وہ بھی، اور اس سے آگے بڑھ کر اگر ہمارا اور آپ کا ہمارے سماج میں ہمارے اطراف و اکناف چلنے پھرنے والے یہ جاندار، بلی ہے، کتا ہے، مختلف جاندار ہیں، گائے ہے، بکری ہے، ان تمام کے ساتھ جو ہمارے معاملات ہیں، اسلامی شریعت آپ کو اور ہم کو بتاتی ہے کہ یہاں بھی ہماری اور آپ کی بندگی کا امتحان ہے۔ یہ جو امتحان ہماری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے، یہ مقصد صرف نمازوں میں، صرف عقیدے میں، صرف ہمارے اور آپ کے معمولات زندگی میں نہیں، اس کا ایک بڑا حصہ ہمارے اور آپ کے معاملات زندگی سے جڑا ہوا ہے۔ اور آج یہ بات میں آپ کے سامنے اصل میں رکھنا چاہتا ہوں کہ سماج کو جب ہم دیکھتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ دینداری کا تصور سکڑتا جا رہا ہے، سمٹتا جا رہا ہے، اور اپنا دائرہ محدود کرتا جا رہا ہے۔ لوگ دیندار ہونے کا مطلب یہ سمجھتے ہیں کہ وہ نمازی ہو جائیں۔ الحمدللہ نمازی ہونا دینداری ہے، لیکن صرف نمازی ہونا دینداری نہیں ہے۔ لوگ سمجھتے ہیں روزہ، زکوٰۃ، حج وغیرہ یہی دینداری ہے، نہیں، یہ دین کی بنیادیں ہیں، لیکن پورا دین صرف یہیں تک محدود نہیں ہے، اور خاص طور پر اس وقت دنیا کے اندر ایک عام رجحان ہے، اور وہ رجحان یہ ہے کہ جسے دین کہا جاتا ہے، جسے مذہب کہا جاتا ہے، لوگوں کا یہ ماننا ہے، دنیا کی دوسری قوموں کا یہ ماننا ہے، دوسرے لوگوں کا یہ تسلیم کرنا ہے کہ دین اور مذہب یا تو مندر کا معاملہ ہے، یا گرجا گھر کا معاملہ ہے، یا اپنی عبادت گاہ کا معاملہ ہے، بازار سے اس دین کا کوئی لینا دینا نہیں ہے، سماج اور معاشرے کے گلی محلے سے اس دین کا کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ لوگ یہاں تک کہتے ہیں کہ دین جسے کہتے ہیں وہ بندے اور رب کے درمیان کا معاملہ ہے، اور بندے اور بندوں کے جو معاملات ہیں یہ دین کے دائرے سے باہر ہیں۔ آج ایک بہت بڑی سچائی یہ ہے کہ ایک مسلمان کی حیثیت سے ہم اور آپ، شاید ہم یہ مانتے نہ ہوں، ہمارا یہ عقیدہ نہیں ہے، ہم یہ مانتے ہوں گے کہ نہیں، دین تاری زندگی کو شامل، دین ہمارے سارے معاملات کو اپنے دائرے میں لیے ہوئے، ہم مانتے ہوں گے، لیکن عملاً اس سماج میں رہتے، اس سماج کے لوگوں کے ساتھ معاملات کرتے ہوئے، اور اس سماج کی صبح و شام سے متاثر ہوتے ہوئے، صورتحال اس مقام پہ پہنچی ہے کہ ہم میں کی اکثریت، اور بلا مبالغہ ہم میں کی اکثریت، اپنے معاملات کو اپنے دین کے تابع رکھنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ آج ایک بہت بڑی سچائی، ہماری دینداری ہماری عبادتوں میں،
ہماری دینداری ہمارے اور آپ کے اخلاق میں بھی آ جاتی ہے، لیکن ہمارے اور آپ کے معاملات میں دینداری کا تصور دن بدن کمزور ہوتا جا رہا ہے، کم پڑتا جا رہا ہے۔ اس لیے آپ دیکھیں تجارت کرنے کے آدمی کے اپنے اصول ہیں، تجارت کرنے کے مارکیٹ کے اصول ہیں، تجارت کرنے کے خاندانی اصول ہیں، رشتے ناطوں سے معاملہ کرنے کے اپنے خاندانی ضابطے ہیں، آدمی کی اپنی سمجھ بوجھ ہے۔ آپ دیکھیں معاملات کے ہر میدان میں آدمی نے دین کو چھوڑ کر کسی اور چیز کو بنیاد بنایا ہوا ہے، اور اس کا نتیجہ یہ ہے کہ آج ہم اور آپ دیندار بننے کی کوشش کر کے بھی دیندار نہیں ہو پاتے۔ ہم اور آپ دیندار بننا چاہتے ہیں، عبادتوں کی حفاظت کرنا چاہتے ہیں، لیکن معاملات کی خرابی ہماری اور آپ کی عبادتوں کو متاثر کر دی، معاملات کی خرابی ہمارے اور آپ کے اخلاق کو متاثر کر رہی، معاملات کی خرابی بلا مبالغہ میرے اور آپ کے دین و ایمان اور عقیدے تک اس کی آنچ پہنچ رہی ہے۔ کئی مرتبہ آدمی کا ایمان و عقیدہ ڈل ملانے لگتا ہے۔ کئی لوگ یہ مانتے ہیں کہ اگر وہ معاملات مارکیٹ کے اصولوں پہ نہیں کریں گے ان کی کمائی گھٹ جائے گی، ان کا رزق کم ہو جائے گا۔ ایسے لگتا ہے کہ رزق گویا اللہ نہیں دیتا ہے، ان کی اپنی مارکیٹ کے اصول اور ان کی تدبیریں گویا ان کو رزق دیتی ہیں۔ ایمان اور عقیدے تک بات آ رہی ہے میرے بھائیو۔ اسی لیے آج میں نے یہ مناسب سمجھا کہ آپ حضرات اور خواتین کے سامنے اس بنیادی مسئلے کی یاد دہانی کروا دوں کہ جسے ہم معاملات کہتے ہیں، ہم اپنی زبان سے معاملہ کریں، اپنے ہاتھ سے معاملہ کریں، اپنے اعضاء بدن سے معاملہ کریں، اپنے پیسے سے معاملہ کریں، اپنی حرکات و سکنات سے معاملہ کریں، اپنے میل جول سے معاملہ کریں، اپنی دوستی کے ذریعے معاملہ کریں، اپنی دشمنی کے ذریعے معاملہ کریں، ہر معاملے میں اگر ہم نے دین کو نہیں اپنایا، دینی اصولوں پر ہم نے معاملہ نہیں کیا، تو آپ یقین جانیں کہ ہمارا اور آپ کا بے انتہا نقصان ہو رہا ہے۔ آپ کو ایک بنیادی بات سمجھنی چاہیے، معاملات میں آج انسان کا اصول کیا ہے؟ انسان یہ مادہ پرست دنیا، یہ پیسوں کی محبت رکھنے والی دنیا، یہ دولت کی دیوانی دنیا ہے۔ اس دنیا کی نظر میں پیسہ، دولت، نام، شہرت، دنیا، مختصر الفاظ میں اپنا مفاد اور اپنی منفعت کمانا ہی دنیا ہے۔ اور جو آدمی چاہے دھوکہ دے کر، چاہے جھوٹ بول کر، چاہے ظلم کر کے، یا اپنی چالاکی سے، بسا اوقات عیاری سے، بسا اوقات مکاری سے، بسا اوقات دین کا استعمال کر کے، بسا اوقات علماء کا استعمال کر کے، بسا اوقات اپنے آپ کو دیندار ظاہر کر کے، بسا اوقات دنیا والوں کے بھولے پن کا فائدہ اٹھا کر کے، بسا اوقات دنیا والوں کی سادگی کا فائدہ اٹھا کر کے، بسا اوقات رشتے ناطوں کا فائدہ اٹھا کر کے، دنیا آج ایک ہی سبق جانتی ہے، وہ اپنا فائدہ کیسے کر سکے۔ اور جو آدمی جس قدر زیادہ خود کا فائدہ کرے، لوگ سمجھتے ہیں کہ دنیا کا کامیاب انسان یہ ہے، اور دنیا کا ہوشیار انسان یہ ہے، اور دنیا کا ماہر انسان یہ ہے۔ حاضرین گرامی، آج اسی سوچ کا نتیجہ یہ ہے کہ ایک آدمی اپنا فائدہ بنانے کے لیے کسی بھی سطح تک اتر سکتا ہے، کسی بھی مقام پہ گر سکتا ہے، وہ کسی بھی معاملے میں سمجھوتا کر سکتا ہے، لیکن اس کے پاس صرف ایک ہی مقصد ہے، وہ یہ کہ اس کی اپنی منفعت، اس کا اپنا فائدہ، اس کا اپنا مفاد عزیز رہے۔ یاد رکھو میرے بھائیوں، اسلامی شریعت نے معاملات میں جو ہم اور آپ کو ضابطہ دیا ہے وہ یہ کہ آپ اور ہم یقیناً اپنے مفاد کا تحفظ کریں، کہ دنیا میں انسان مفاد کی بنیاد پہ حرکت کرتا ہے۔ لیکن دو تین بنیادی باتیں یاد رکھو۔ پہلی بات تو یہ کہ اسلام کہتا ہے تمہیں فائدہ اٹھانا چاہیے دوسرے کا نقصان کیے بغیر، نہ کسی کا نقصان کیے بغیر تم اپنا فائدہ کرو۔ اسی لیے اللہ نے تجارت کو جائز قرار دیا، تجارت کے ضابطے سکھائے، آپ کو اسلام نے سکھایا آپ اپنا فائدہ کرو لیکن دوسروں کا نقصان کیے بغیر کرو۔ اور دوسری بات، فائدہ کرو تو فائدہ دنیا کا اس قدر بڑا نہ ہو جائے کہ اپنے دین کا نقصان کر بیٹھو، فائدہ دنیا کا اس قدر زیادہ بڑا نہ ہو جائے کہ تم اپنے آخرت بھول جاؤ۔ اس دنیا کا وہی فائدہ ہے جو آپ کی آخرت کا نقصان نہ کر سکے، جو آپ کی آخرت کو برباد کر کے آپ کو فائدہ حاصل ہو، اسے فائدہ نہیں کہتے، اسے خسارہ کہتے ہیں، اسے نقصان کہتے ہیں۔ اسلامی شریعت نے ہم اور آپ کو یہ ضابطہ سکھایا، ہم نے فائدہ یاد رکھا، لیکن اسلامی شریعت نے فائدے کے جو اصول و ضابطے سکھائے ان ضابطوں کو ہم نے بھلا دیا ہے۔ اللہ کے نبی نے ایسے ہی بدقسمت لوگوں کے بارے میں کہا تھا، تعیس عبد الدینار والدرہم،
دینار و درہم کا بندہ، دینار و درہم کا غلام، اور دینار و درہم کی خدائی ماننے والا اور دینار و درہم کی بندگی کرنے والا ہلاک و برباد ہی ہو کر رہتا ہے۔ میرے بھائیو، آج ہم اور آپ اس حقیقت کو یاد رکھیں کہ معاملات ہمارے اور آپ کے آج جس حد تک خراب ہیں، ان معاملات کو اگر ہم نے نہیں سدھارا، اس کا اثر میری اور آپ کی عبادتوں تک بھی آئے گا، اس کا اثر میرے اور آپ کے اخلاق پر بھی آئے گا، اس کا اثر میرے اور آپ کے دین و ایمان پر بھی آئے گا، اس کا اثر میرے اور آپ کی گھریلو معاشرتی زندگی پر بھی آئے گا۔ یہ معاملات کی خرابی کوئی چھوٹی موٹی بات نہیں ہے، یہ معاملات کی خرابی کوئی معمولی غلطی نہیں ہے، یہ معاملات کی خرابی اسلامی شریعت کی نظر میں بہت بڑی تباہ کاری کو دعوت دینا ہے۔ آج کیا صورتحال ہے؟ دیکھو، ایک تو یہ صورتحال ہے کہ کسی آدمی کو قرض دینا مشکل ہے۔ کیوں دینا مشکل ہے؟ دیتے وقت ہم بظاہر ہمدردی میں دیتے ہیں، اللہ کے پاس اجر کی امید میں دیتے ہیں، اور لیکن دینے کے بعد پچھتاتے ہیں کہ ہم نے اپنے آپ کے پیروں پہ کلہاڑی کیوں ماری ہے۔ لینے تک قرض لینے والا بڑا عاجز ہوتا ہے، اور جب دینے کی بات آتی ہے تو پتہ لگتا ہے قرض لوٹانا بھی وہ کوئی سے احسان کر رہا ہے۔ اب بتاؤ، اسلامی شریعت نے اگر قرض کی بات قائم رکھی، قرض کے اصول کو زندہ رکھا، سماج سے سود کو ختم کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے رکھا، قرض بغیر منفعت کے دینے کا اللہ تعالیٰ نے رواج دیا، اتنی بڑی فضیلت اسلام نے بتائی۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنی بڑی بات بیان فرمائی، آپ کو معلوم ہے قرض کے معاملے میں؟ ایک آپ کو پتہ ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب بندہ کسی آدمی کو قرض دیتا ہے تو جتنا پیسہ آپ نے قرضہ دیا ہے، جب تک وہ واپس نہیں لوٹا، مان لیجیے ایک مہینے کے لیے اس نے قرضہ لیا ہے، جب تک ایک مہینہ گزر نہیں جاتا، جتنا پیسہ آپ نے دیا ہے روزانہ اتنا پیسہ صدقہ کرنے کا ثواب اللہ آپ کے حق میں لکھے گا۔ اور جب ایک مہینہ جو وہ مدت طے تھی وہ آ گئی اور آدمی مجبوراً کوشش کے باوجود ادا نہیں کر سکا، آپ نے اس کی رعایت کی اور اس آدمی نے اور زیادہ آپ کی مہلت بڑھا دی۔ اللہ کے نبی نے کہا مہلت بڑھانے کے بعد روزانہ اجر ڈبل ہو جاتا ہے۔ آپ نے 1000 روپیہ ایک آدمی کو مہینے کے لیے دیا، ایک مہینے تک روزانہ 1000 روپیہ صدقے کا ثواب آپ کے حق میں لکھا جاتا ہے۔ مہینہ ختم ہوا، آپ نے اور مدت بڑھا دی، روزانہ 2000 روپیہ کا ثواب آپ کے حق میں لکھا جاتا ہے۔ اسلامی شریعت نے ہم اور آپ کو بتایا کہ قرض دو تو ہوگا کیا، ایک مہینے بعد، دو مہینے بعد 1000 کا 1000 لوٹ کر آئے گا، لیکن آپ نے کمایا کیا ہے؟ جتنے دن تک یہ پیسہ رہا اتنے دن صدقے کا ثواب آپ کو ملے گا۔ اتنی بڑی عبادت اللہ تعالیٰ نے رکھی قرض کے معاملے میں۔ کیوں رکھی؟ اس لیے رکھی کہ اس میں سماج کے بہت سارے معاملات کا حل ہے، بہت سارے مالی مسائل کا حل ہے، لیکن لوگوں نے اس قرض کے مسئلے کو اس قدر زیادہ بگاڑا ہے، قرض لینے والوں نے اپنے معاملات کی خرابی سے قرض دینے کے معاملے کو اس قدر مشکل بنایا ہے کہ آج سود آسانی سے مل جاتا ہے، قرض کوئی دینا نہیں چاہتا۔ اور آپ یقین کریں، اگر کوئی دینا نہیں چاہتا ہے، آج بسا اوقات حالات کو دیکھ کر، دین کو دیکھ کر نہیں، حالات کو دیکھ کر بسا اوقات لگتا ہے کہ شاید قرض نہ دینے والا زیادہ عقل مند انسان ہے۔ میرے بھائیو، ہمارے اور آپ کے معاملات کی خرابی کس مقام تک پہنچی ہے؟ اس مقام تک پہنچی ہے جہاں ہمارے اور آپ کے یہ معاملات کی خرابی ہمارے اور آپ کی دنیا اور آخرت دونوں کا نقصان کر رہی ہے۔ آئیے میں آپ کے سامنے ان معاملات کی خرابی کے چند نقصانات آج گنانا چاہتا ہوں۔ سب سے پہلی بات کہ میرے اور آپ کے اگر معاملات خراب ہوں گے، مالی معاملات خراب ہوں یا مال کے علاوہ دیگر معاملات خراب ہوں، بیوی کے ساتھ شوہر کا معاملہ خراب، شوہر کے ساتھ بیوی کا معاملہ خراب، یہ اس کے ساتھ شفقت کرنے تیار نہیں، عورت اس کے ساتھ امانت دار رہنے کے لیے تیار نہیں ہے، یہ جو دنیا جہاں کے معاملات ہم کرتے ہیں اگر یہ خراب ہوں گے تو اس سے کیا ہوگا؟ ہمیں یہ سمجھنا چاہیے کہ ہم ان معاملات کو بگاڑ کر جو سمجھتے ہیں کہ ہم اپنا کچھ بنا رہے ہیں، ایسا نہیں ہے، ہم اپنا نقصان ہی کر رہے ہیں۔ اگر ہم سمجھتے ہیں کہ ان معاملات کو غلط طریقے سے چلا کر، معاملات میں اونچ نیچ کر کے، معاملات میں کمی بیشی کر کے، معاملات کے اندر الٹ پھیر کر کے، کچھ آگے پیچھے کر کے ہم اپنا کچھ فائدہ کر رہے ہیں، اللہ کے بندو یہ سمجھ جاؤ کہ ہم فائدہ نہیں کر رہے ہیں، ہم اپنی دنیا کا نقصان کر رہے ہیں، ہم اپنی آخرت کا نقصان کر رہے ہیں۔ اور جو آدمی ان نقصانات کو سمجھ لے وہ کبھی
اس مقصد سے تو اپنے معاملات خراب نہیں کرے گا کہ معاملات خراب کر کے میں اپنا بھلا کر لوں گا. کیا نقصان ہوتا ہے بھائیو؟ سب سے پہلا نقصان یہ ہے کہ ہم اور آپ اپنے دین کے ایک بہت بڑے حصے سے محروم ہو جاتے ہیں. اسلامی شریعت ہم اور آپ کو یہ بتاتی ہے کہ ہمارے معاملات بھی ہمارا دین ہیں، ہمارے معاملات بھی اللہ تعالیٰ کی بندگی کا ایک باب ہیں، ہمارے معاملات بھی ثواب کمانے کا ایک بہت بڑا میدان ہیں، ہمارے معاملات بھی ہمارے دین و ایمان کا بڑا حصہ ہیں. دنیا والے مذہب کو خدا اور بندے کے درمیان کا معاملہ سمجھتے ہیں. اسلامی شریعت بتاتی ہے کہ دین جسے کہتے ہیں وہ بندے اور رب کے درمیان کے خالص معاملات کو بھی کہتے ہیں، اور بندوں کا جو بندوں کے ساتھ معاملہ ہے وہ معاملہ ایک طرف بندوں کے ساتھ معاملہ ہے تو دوسری طرف وہ اللہ تعالیٰ کی بندگی بھی ہے. میں کسی کے ساتھ بھی معاملہ کرتا ہوں اور اس کو صحیح اصولوں پہ کرتا ہوں تو وہ اس آدمی کے ساتھ حسن سلوک بھی ہے اور عین اسی وقت پہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بندگی بھی ہے. یہ میرے اور آپ کے معاملات میرے اور آپ کے دین کا حصہ ہے. آج میں اور آپ سوچیں کہ 24 گھنٹے میں اگر ہم 5 وقتہ نمازوں کی پابندی کرتے ہیں اور نمازوں کے بعد ہماری ساری زندگی معاملات سے گھری ہوئی ہے اور ہم اور آپ معاملات میں دین سے دستبردار ہو جاتے ہیں تو آپ بتائیے 24 گھنٹے میں ہم کتنے وقت دین پر عمل کرتے ہیں، کتنا وقت بے دینی کی زندگی گزارتے ہیں. ہم اپنے معاملات کے اندر اپنے دین کو جگہ نہیں دیں گے تو آپ خود اندازہ لگا کر بتائیے، ہم نماز پڑھ کر، روزہ رکھ کر، حج کر کے، ہم اور آپ قرآن کی تلاوت کر کے، ذکر و اذکار کر کے بھی ہماری صبح و شام کا اکثر حصہ بے دینی کی زندگی گزارتے ہیں. اس لیے کہ اسلامی شریعت کی نظر میں لوگوں کے ساتھ معاملات کرنا بھی دین کا حصہ ہے. اگر ہم نے معاملات میں دین کو چھوڑ دیا، اپنی زندگی کے غالب حصے کو دین سے ہم نے گویا باہر کر دیا، ہم نے گویا دین کے بڑے حصے کو اپنی زندگی سے نکال دیا. میرے بھائیو، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث ہم نے کتنی بار سنی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ تمہیں سے کوئی آدمی اس وقت تک پورا مومن نہیں ہوتا، اس کے ایمان کی تکمیل نہیں ہوتی، اس کا ایمان پورا نہیں ہوتا، وہ اللہ کے پاس جیسا مومن بننا ہے ویسا مومن نہیں بن پاتا. لا یؤمن احدکم، تمہیں سے کوئی آدمی اس وقت تک پورا مومن نہیں ہوتا، حتی یحب لاخیہ ما یحب لنفسی، جب تک کہ وہ اپنے بھائی کے لیے وہی چیز پسند کرنے والا نہ ہو جائے جو چیز وہ اپنے لیے پسند کرتا ہے. دوسرے الفاظ میں، معاملات کی دنیا میں سامنے والے کی جگہ خود کو رکھ کر معاملہ کرنے کا سلیقہ جب تک نہ سیکھ لے تب تک ہمارا اور آپ کا ایمان ادھورا ہے، نہ مکمل ہے. بھائیو، اس حدیث کو آپ بار بار دوہرا کر دیکھو. آپ سوچو کہ صبح سے شام تک جو ہمارے معاملات ہوتے ہیں، سامنا ہمارا کئی لوگوں سے ہوتا ہے، کئی طرح کے لوگوں سے ہوتا ہے، اپنوں سے ہوتا ہے، پرایوں سے ہوتا ہے، دوستوں سے ہوتا ہے، دشمنوں سے ہوتا ہے. اسلام کہتا ہے معاملہ کرنے سے پہلے خود کو اس کی جگہ پہ رکھ لو، سامنے والے کی جگہ اپنے آپ کو رکھ لو اور سوچو اس موقع پہ اگر میں سامنے ہوتا تو اپنے لیے کیا پسند کرتا اور وہی سلوک اس کے ساتھ کیا کرو. بھائیو، یہ ضابطہ اگر میری اور آپ کی زندگی میں آئے نا تب پھر یہ بنیادی مسئلہ حل ہوگا کہ ہمارے معاملات بھی ہمارے دین کے دائرے میں چلے آئیں گے، ہمارے معاملات بھی ہمارے دین کے دائرے میں داخل ہو جائیں گے، ہم اور آپ واقعی معنوں میں دیندار بن جائیں گے. آپ دیکھنا، صحابہ کی زندگیوں کی ہم مثالیں عبادات میں دیتے ہیں، ہم مثالیں معاملات اور اخلاق میں دیتے ہیں، ہم مثالیں ایمان اور عقیدے کی بنیادوں میں دیتے ہیں. صحابہ کی زندگی کی مثالیں آپ اور ہم معاملات کی دنیا کی بھی دیکھیں، آپ کو پتہ چلے گا وہ عبادتوں میں جتنے سچے تھے معاملات میں اتنے پکے تھے، ان کا اپنا اخلاق جتنا کھرا سونا تھا ان کے معاملات بھی اتنے ہی کھلے اور صاف تھے، ان کے ایمان و عقیدے کے سلسلے میں فکر مندی جتنی تھی اسی قدر وہ اپنے معاملات کو لے کر فکر مند رہا کرتے تھے. وہ سمجھتے تھے کہ یہ سارا دین ہے اور کہیں بھی خلل ہوگا، آپ جانتے ہیں کشتی میں آگے سے سوراخ ہو، پیچھے سے سوراخ ہو، درمیان سے سوراخ ہو، چھوٹا سوراخ ہو، بڑا سوراخ ہو، سوراخ کو اگر بند نہیں کیا دیر سے ہی لیکن کشتی ڈوبتی ضرور ہے. صحابہ اس حقیقت کو جانتے تھے. اور آج ہمارا معاملہ کیا ہے؟ ہم تو سمجھتے ہیں کہ ہم تو عقیدے والے، اچھا عقیدہ ہمارا ہے، ہمارے معاملات کیسے بھی رہے نجات ہو جائے گی. اللہ کے بندو، نجات ہوگی جب آپ کے یہ معاملات کی خرابی آپ کے عقیدے تک نہ پہنچ جائے،
جب آپ کے معاملات کی خرابی آپ کی عبادتوں تک نہ پہنچ جائے، اور جب آپ کی یہ معاملات کی خرابی آپ کے اخلاق تک نہ پہنچ جائے، اور ساتھ میں یہ معاملات کی خرابی معافی تلافی کے ذریعے، یہ حق کی ادائیگی کے ذریعے ختم نہ کر لی جائے. ورنہ آپ یاد رکھو، خرابی کہیں سے بھی شروع ہو وہ عقیدے تک پہنچے گی، خرابی کہیں سے شروع ہو وہ عبادتوں تک پہنچے گی، خرابی کہیں سے بھی شروع ہو وہ اخلاق اور اپنے عادات تک ضرور پہنچے گی. اس لیے کبھی یہ سوچ کر مطمئن مت ہونا کہ ہمارا اور آپ کا ایمان بڑا پختہ، ہم عقیدے میں بڑے اچھے ہیں، ہماری توحید بڑی اچھی ہے. اہل علم نے لکھا ہے جس بندے کی توحید مکمل ہوگی اس کی توحید کا کمال یہ ہے کہ بندے کے ساتھ معاملہ کرتے ہوئے بھی اللہ کی توحید کو یاد رکھے کہ اللہ کو میں یہاں بھی خوش کروں گا، یہاں بھی اللہ کو ناراض نہیں کروں گا. یہ اصل میں اللہ کی کامل توحید ہے. بندے کی جو توحید مکمل ہوتی ہے وہ معاملات کو بھی اللہ تعالیٰ کی مرضی اور اس کی منشا کے مطابق ڈھالنے پہ مکمل ہوتی ہے. میرے بھائیوں، سب سے پہلا اور بڑا نقصان معاملات کی خرابی کا یہ ہوتا ہے کہ بندے کے معاملات اگر دین کے دائرے سے نکلتے ہیں تو پھر بندہ اپنے دین کے ایک بڑے حصے سے دور ہو جاتا ہے. پھر وہ بقیہ معاملات میں پورا دیندار ہو کر بھی اسلام کی نظر میں ادھورا دیندار ہے. وہ معاملات کے علاوہ بقیہ سارے معاملات میں مکمل دیندار ہے لیکن اللہ کی نظر میں نامکمل دیندار ہے، اسلامی شریعت کی نظر میں وہ ادھورا انسان ہے. اپنے دین و ایمان کو مکمل کرنا چاہتے ہو، اپنی عبادتوں کے ساتھ اپنے معاملات کو بھی سنبھالنے کی کوشش کرو. پہلا نقصان یہ کہ آدمی کا دین و ایمان ادھورا رہ جاتا ہے. دوسرا نقصان کیا ہے؟ اسلامی شریعت نے مجھ کو اور آپ کو بتایا ہے کہ بہت سارے لوگ جنت اپنے معاملات کے ذریعے کماتے ہیں. ساری زندگی آپ جانتے ہیں نیک اعمال کرنے، ہر عمل جنت کی طرف لے کر جاتا ہے اور ہر گناہ مجھ کو اور آپ کو جنت سے دور اور جہنم سے نزدیک لے کر جاتا ہے. لیکن وہی آپ جانتے ہیں کہ بسا اوقات اللہ تعالیٰ کسی کا کوئی عمل پسند کر لیتا ہے، اسی عمل کے بدلے میں جنت دے دیتا ہے. اسلامی شریعت مجھ کو اور آپ کو بتاتی ہے کہ ایسے اعمال، کہ جن اعمال پہ اللہ تعالیٰ جنت کا انعام دے دیتے ہیں، بہت سارے اعمال ایسے ہیں جن کا تعلق معاملات سے ہے کہ بندہ معاملات اگر صحیح رکھے، کھڑے رکھے اور واقعی معنوں میں اسلامی تعلیمات کے رنگ میں رنگ کر رکھے تو پھر یہاں سے جنت وہ کما لیتا ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو بندہ معاملات کو اسلامی تعلیمات کے مطابق رکھنا نہیں چاہتا یا رکھتا نہیں ہے وہ جنت کمانے کے ہزاروں موقع اپنے ہاتھ سے گنوا دیتا ہے. کیسے؟ دیکھو، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کئی واقعات سنائے، میں ایک دو کی مثال آپ کے سامنے دیتا ہوں. اللہ کے نبی نے فرمایا پچھلی قوم میں، اہل علم نے لکھا بنی اسرائیل میں یہ ہوا کہ ایک آدمی راستے سے جا رہا تھا، صرف درخت کی ایک ٹہنی راستے پہ جھکی ہوئی تھی. اس آدمی نے یہ سوچا میں گزر رہا ہوں، یہ ٹہنی مجھ سے ٹکرا رہی ہے، میرے بعد آنے والوں کو بھی تو تکلیف دے سکتی ہے. اس نے صرف ایک ڈالی کاٹ دی. اللہ کے نبی نے فرمایا اللہ تعالیٰ نے اس بندے کے اس عمل کی اس قدر قدردانی کی کہ اس کے بدلے اللہ نے اسے جنت ادا کر دی. آپ سوچو، آدمی اگر یہ ذہن رکھے جو مفاد کا ذہن ہے، مفاد پرست ذہن ہے کہ مجھے کیا لینا دینا، میرا کام ہے، میں اپنے کام سے کام رکھوں گا، ڈالی رہے گی، لوگوں کا مسئلہ، مجھے کیا رکھنا. اگر معاملات کے اس باب کو اس نے چھوڑ دیا، پتا نہیں کتنے مرتبہ جنت کے موقع ہم نے اپنے ہاتھوں سے ضائع کر دیے ہوگا. آپ سوچ کر دیکھیں، ایک ٹہنی جیسے تکلیف دینے والی تھی، ایسے ہمارے سامنے بھی بہت سارے موقع آئے ہوں گے نا، لیکن ہم نے یہی سوچا ہوگا کہ مجھے کیا لینا دینا. اسلامی شریعت کہتی ہے کیا پتا اللہ کے پاس تجھے بھی اللہ جنت دے دیتا جیسے اس بندے کو اللہ نے جنت دی. اللہ کے نبی نے فرمایا روزے قیامت اللہ تبارک و تعالی ایک بندے کو اٹھائے گا، لا کر اسے پوچھے گا، کاروباری آدمی، کہے گا کوئی نیکی ہے؟ برا آدمی ہوگا، اسے اپنی کوئی نیکی یاد نہیں ہوگی، یا پھر یہ کہ گھبرا جائے گا تو اسے کوئی اپنی نیکی یاد نہیں آئے گی، کہے گا کہ میری کوئی نیکی میرے پاس یاد نہیں آتی. اللہ تعالیٰ کہے گا کہ نہیں، تیری تو ایک نیکی باقی ہے. اور دوسری روایت سے معلوم یہ ہوتا ہے کہ اس نے خود یاد کر کے کہا کہ اے اللہ تعالیٰ، میرا ایک ہی معاملہ مجھے یاد آتا ہے کہ لین دین کرتا تھا، لوگوں کے ساتھ معاملات کرتا تھا، تو جب واقعتاً کوئی تنگ دست آدمی آتا، کوئی پریشان حال آدمی آتا، پریشان ہو کر آتا، میں اس کی پریشانی دیکھ کر اسے تھوڑی سی مہلت دے دیتا، چھوٹ دے دیتا، اسے میں چھوڑ دیتا کہ چلو ٹھیک ہے، واقعتاً تنگ دست ہو، ادائیگی نہیں کر پا رہے ہو، تھوڑا سا وقت میں تمہیں دے دیتا ہوں،
تو اللہ کے نبی نے فرمایا کہ اس بندے نے جب یہ عمل ذکر کیا تو اللہ نے کہا تو نے بندوں کو معاف کر کے آسانیاں پیدا کی، چھوٹ دی، آج میں تجھے چھوٹ دیتا ہوں، اللہ نے اس کے بدلے میں اسے جنت میں بھیج دیا۔ میرے بھائیو، واقعات پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں بے شمار ہیں جو بتاتے ہیں کہ کئی مرتبہ جنت کا دروازہ بندہ اپنے آپ پر معاملات کے دروازے سے کھولتا ہے، اور جنت کا دروازہ معاملات کا دروازہ یا معاملات کا دروازہ جنت کا دروازہ ہوتا ہے۔ اللہ کے نبی نے باپ کے بارے میں فرمایا، کہا کہ دیکھو باپ تمہارا جنت کا دروازہ ہے۔ ایک بندہ اپنے باپ کے ساتھ اچھا معاملہ کرتا ہے، وہ صرف باپ کے ساتھ اچھا معاملہ نہیں، وہ جنت کا دروازہ اپنے آپ پہ کھولتا ہے۔ آپ یقین کرو، جس آدمی کو اپنے معاملات سدھارنے کی فکر نہیں، وہ جنت کمانے کے ہزاروں موقع اپنے ہاتھ سے گنواتا ہے۔ آپ دیکھیں، راہ چلتے ہوئے، گھر بیٹھے ہوئے، لوگوں سے معاملات کرتے ہوئے، اٹھتے بیٹھتے ہوئے، پتہ نہیں ایسے کتنے موقع میرے اور آپ کے سامنے آتے ہیں کہ جنت ہم کما سکتے ہیں، جنت ہمارے ہاتھ آ سکتی ہے، لیکن ہم نے اسے ضائع کیا ہوا۔ کیوں؟ اس لیے کہ ہم نے معاملات کو اتنا اہم نہیں سمجھا، ہم نے معاملات کی حیثیت کو بھلا دیا۔ اس وجہ سے ہماری اور آپ کی زندگی کے اندر یہ نقصان ہمیں دیکھنے کو ملتا ہے کہ ہم اور آپ معاملات کو سدھارنے کے لیے تیار نہیں۔ بھائیو، معاملات کے بگاڑ کا تیسرا نقصان کیا ہے؟ تیسرا نقصان یہ ہے کہ ہمارے معاملات کا صحیح ہونا، اچھا ہونا، کتاب و سنت کی تعلیمات کے مطابق ہونا، یہ ہر دور کی طرح اس دور میں بھی اسلام کی تبلیغ، اسلام کا تعارف، اسلام کا دفاع، اسلام کی تبلیغ اور نشر و اشاعت کا بہت بڑا باب تھا۔ لوگوں کے معاملات کی درستگی غیر مسلموں کے ہزار اعتراضات کا جواب ہے، لوگوں کے مسلمانوں کے معاملات کی درستگی غیر مسلموں کی طرف سے پھیلائی جانے والی ہزار جھوٹی باتوں اور غلط فہمیوں کا جواب ہے۔ غیر مسلم جو اللہ تعالیٰ کو نہیں جانتے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں جانتے، یا اسلام کو نہیں جانتے، ان لوگوں کے سامنے اسلام کا بڑا سچا اور اچھا تعارف ہے۔ غیر مسلم جو اسلام کے بارے میں زہر رکھتے ہیں، ان کے زہر کو پگھلانے یا اس کو مٹانے یا اس کے اثر کو کم کرنے کا بڑا کامیاب راستہ ہے معاملات کی صفائی۔ لیکن ہمارا معاملہ یہ ہے کہ ہم اسلام کے مبلغ تو کجا، معاف کریں اپنے معاملات سے ہم اور زیادہ اسلام کو بدنام کرنے والے بن رہے ہیں۔ آپ پوچھیں، ہم سے زیادہ آپ مارکیٹ میں رہتے ہیں، ہم سے زیادہ دکانداری آپ کرتے ہیں، ہم سے زیادہ مسلمانوں اور غیر مسلموں سے معاملات آپ کرتے ہیں، کیا یہ سچائی نہیں؟ غیر مسلم تو غیر مسلم ہے، آج کا مسلمان مسلمان کے ساتھ معاملہ کرنے کے لیے تیار نہیں، اس کی زبان پہ بھروسہ کرنے کے لیے تیار نہیں، اس کے وعدے پہ یقین کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ جب ایک مسلمان دوسرے مسلمان کا بھروسہ نہ کرے تو غیر ہے، وہ آپ پہ کیا بھروسہ کرے؟ اور جب میرا اور آپ کا یہ کردار ہوگا تو ہم کس منہ سے یہ کہہ پائیں گے کہ اسلام سب سے اچھا دین ہے اور انسانوں کو سب سے اچھا بناتا ہے، کس منہ سے ہم کہہ پائیں گے؟ میرے بھائیو، آپ کو معلوم ہے اس ملک کے اندر اسلام کا جو آغاز ہوا تھا تاجروں کے اچھے کردار کی وجہ سے، ان کے صاف و شفاف معاملات کی وجہ سے اسلام کا آغاز اس ملک میں ہوا تھا۔ مالابار کے ساحل پر، کیرلا کے ساحل پر آنے والے عرب تاجر اسلام سے پہلے بھی آتے تھے، لیکن کے معاملات بہت زیادہ بگڑے ہوئے تھے۔ اسلام قبول کرنے کے ساتھ ان کے معاملات اس قدر زیادہ سدھر گئے، سنور گئے کہ وہ آئے تو لوگوں نے پوچھا، ایسا کیا ہوا کہ کل کے وہی آدمی آج بھی ہے لیکن معاملہ کل والا ہو نہ ہو کر آج بڑا نیا معاملہ ہے؟ اور جب انہوں نے بتایا کہ اسلام نے ہمیں بدلا ہے تو اسی اسلام نے ان کو بھی بدل دیا، اسلام آپ کے دروازے پہ آیا، معاملات کی اچھائی سے آیا۔ اور آج ہم اور آپ اس ملک میں ایک مستقل تہذیبی جنگ لڑ رہے ہیں، یا مستقل اپنی بقا اور اپنی پہچان کے لیے کوشش کر رہے ہیں، اور معاملہ یہ ہے ہم بیان بھی دینا چاہتے ہیں، ہم سڑکوں پہ بھی نکلنا چاہتے ہیں، ہم قانون کا بھی سہارا ہم سب کرنا چاہتے ہیں، لیکن اپنے معاملات سے لوگوں کے دل جیتنے کے لیے تیار نہیں، جبکہ معاملات سے زیادہ بہتر کوئی راستہ نہیں ہے کہ ہم ان لوگوں کے دلوں کو بدل سکیں۔ یقین کریں، دلوں کا مالک اللہ تعالیٰ، اللہ ہی بدلتا ہے، لیکن جو سبب اللہ نے دیا ہے وہ معاملات کی اچھائی ہے۔ ادفع بالتی ہی احسن، وہ برا بھی کرے تو تم اچھا کرو، ہوگا کیا؟ جو آج تمہارا دشمن ہے وہ کل تمہارا اچھا دوست ہو جائے گا۔ میرے بھائیو، معاملات کی اس خرابی کے نقصانات کو سمجھو۔ آج ہم اپنے معاملات کی خرابی سے نہ صرف یہ کہ ذاتی نقصان کر رہے ہیں، قوم و ملت کا نقصان کر رہے ہیں۔ ہم میں سے کتنے ہیں
جو اسلام کی دعوت و تبلیغ کرنا چاہتے ہیں، بہت اچھی بات ہے، یہ ذمہ داری ہے ہماری مسلمان کی حیثیت سے کہ ہم لوگوں تک اسلام پہنچائیں. لیکن کیسے ہیں؟ تجارت میں ہم اونے پونے دام پہ چیز خریدنا چاہتے ہیں، مہنگا بیچنا چاہتے ہیں، لوگوں کی مجبوری کا فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں، وعدہ کرتے ہیں وعدہ خلافی کرتے ہیں، زبان دیتے ہیں اس کی پاسداری نہیں کرتے، دو نمبر کا معاملہ بھی کرتے ہیں، کبھی ظلم بھی ہو جاتا ہے، کبھی دھوکہ بھی ہو جاتا ہے، پھر بھی ہم اسلام کی تبلیغ کرنا چاہتے ہیں. اللہ نے فرمایا وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ. داعی وہ ہے جو زبان سے یہ کہے کہ اللہ کی طرف بلائے اور ساتھ میں عمل صالح کرے اور اپنے آپ کو نمونہ بنا کر پیش کرے کہ دیکھو جو اسلام تمہیں بتا رہا ہوں وہ اسلام میری زندگی میں دیکھو. وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ. میرے بھائیوں، آپ صرف اس ملک کی بات مت کریں، آپ انڈونیشیا ملیشیا وغیرہ کی تاریخ پڑھ کر دیکھیں، یہاں کوئی مسلم لشکر نہیں گیا فتح کرنے کے لیے، یہی تاجروں کے اخلاق، یہی تاجروں کا کردار، یہی ان لوگوں کے معاملات کی صفائی تھی جس نے ان علاقوں کو مسلمان بنایا، اور آج تک وہ مسلم ملک ہیں. اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم کے بعد لوگوں کے معاملات کی صفائی نے لوگوں کے دلوں کے اوپر فتح کیا، اور ایسے فتح کیا کہ ایک بار اسلام آیا تو آج تک وہاں کی اکثریت مسلمان ہے. میرے بھائیوں، جو پیغام میں اصل میں دینا چاہتا ہوں، ہماری اور آپ کی زندگی میں جو معاملات ہیں، ان معاملات کو اگر ہم نے نہیں سدھارا تو پھر ان معاملات کے نہ سدھارنے کا نقصان بھی ہمیں ہی اٹھانا پڑے گا. اور جو نقصان ہو رہا ہے نا، وہ نقصان بہت بڑا ہے. جو میرا اور آپ کا نقصان ہو رہا ہے معاملات کی خرابی سے، بہت بڑا ہو رہا ہے، حالانکہ ہم اور آپ سمجھ رہے ہیں کہ ہم معاملات بگاڑ کر خود کا بڑا فائدہ کر رہے ہیں. نہیں، دیکھو ایک بات یاد رکھو، اللہ تعالیٰ نے انسانوں کے بارے میں ایک بہت بڑی سچائی یہ بتائی ہے کہ اللہ نے انسانوں کو علم دیا، محدود علم دیا، انسان کو سمجھ دیے محدود سمجھ دیے، انسان کو اللہ نے جو صلاحیت دی وہ محدود ہے، وہ اپنے فیصلے اپنی محدود علم اپنی محدود سوچ اپنی محدود سمجھ سے کرتا ہے. تو جن معاملات میں فوری فائدہ نظر آتا ہے ان کو اپنا لیتا ہے، حالانکہ اگر وہ خود اور زیادہ پیچھے دیکھنے لگے، خود اسے سمجھ میں آئے گا اس وقتی فائدے کے مقابلے میں بڑے نقصان کا میں سودا کر رہا ہوں، چھوٹا فائدہ لے کر بڑا نقصان کر رہا ہوں، یہ ہر آدمی سمجھ سکتا ہے. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے اس حقیقت کو ہم اور آپ کو سمجھایا. اسی لیے میرے بھائیوں، وقت اجازت آج نہیں دیتا کہ میں اس عنوان کو مکمل کروں، لیکن بنیادی بات جو میں نے شروع کی ہے وہ یہ کہ معاملات کی خرابی سے سماج اور معاشرے کا نہیں، میری اور آپ کی دنیا کا نقصان ہے، میری اور آپ کی آخرت کا نقصان ہے. آج کی اس خطبے میں میں نے تین بنیادی نقصان گنائے کہ جس کی وجہ سے ہمارے اور آپ کے یہ معاملات سدھرنے چاہیے، ورنہ ہم سمجھتے ہیں کہ ہم اپنا فائدہ کر رہے ہیں، لیکن حقیقت میں ہم خود کا، قوم و ملت کا، دین و ایمان کا، سب کا نقصان کر رہے ہیں. اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ مجھے، آپ سبھی حضرات کو اور خواتین کو اپنے معاملات کو سنبھالنے کی، سدھارنے کی، سنوارنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہم اور آپ کو اپنے معاملات میں سچا پکا مسلمان بنائے، ایمان والا بنائے. اللہ تعالیٰ ہمارے اور آپ کے معاملات کو اسلامی تعلیمات کے مطابق چلانے کی ہم اور آپ کو توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہماری زبان سے بڑھ کر ہمارے کردار کو چمکا دے. اللہ تعالیٰ ہمارے اور آپ کے معاملات کو سنوار دے. اللہ تعالیٰ ہم اور آپ کو پورا پورا مومن بنائے، پورا پورا مسلمان بنائے. اللہ تعالیٰ جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے، اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.